کیا خودکشی کرنے والے شخص پر اس کے لیے دعائے مغفرت کر سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب، پہلی بات تو یہ ہے، خودکشی کرنا ایک نہایت ہی سنگین جرم ہے، یہ کبیرہ گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے، جس کے بارے میں حدیثوں میں آتا ہے کہ جس نے خودکشی کی تو ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم میں رہے گا، خالدن مخلدن فیہا، اور جس چیز سے اس نے خودکشی کی ہے اسی چیز سے اسے عذاب ملتا رہے گا. من عذب او من قتل نفسه بشیء عذب به یوم القیامہ. اب کیا اس کے حق میں استغفار کر سکتے ہیں، دعائے مغفرت کر سکتے ہیں کہ اللہ اس پر رحم فرمائے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ہاں، اس لیے خودکشی کرنا ایک کبیرہ گناہ ہے، اسلام کے دائرے سے خودکشی کرنے سے کرنے والا شخص یا عورت خارج نہیں ہوتے ہیں، تو اس کے حق میں دعائے مغفرت ہمیں کرنی چاہیے. بلکہ اس نے اپنے اوپر ظلم کیا، وہ ان دعاؤں کا زیادہ محتاج ہے. ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس طرح مسلم کی روایت ہے، جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص جس نے خودکشی کی تھی، آپ نے جنازہ کی نماز نہیں پڑھائی، لیکن آپ نے صحابہ کرام کو کہا کہ وہ نماز پڑھیں. اس حدیث سے یہ استدلال کیا گیا کہ جو اہل علم ہیں یا ایسے سوسائٹی میں جو بڑے لوگ ہیں، ان کو چھوڑ دینا چاہیے ایسے لوگوں پر جنازہ کی نماز پڑھنے سے، اور ترک کر دینا چاہیے تاکہ اور لوگ ڈریں. لیکن اس کا معنی مطلب نہیں کہ اس کے حق میں اور مسلمان دعائے مغفرت نہیں کریں گے، بلکہ دعائے مغفرت کرنی چاہیے. اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں پر، مردوں اور عورتوں پر رحم فرمائے. آمین یا رب العالمین.